بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میلاد مصطفیٰ چینل پر سب کو خوش آمدید۔ آج کا ہمارا موضوع گفتگو ہے فتح خیبر اور اس سے پہلے کے حالات۔ بنو نذیر کے یہودی 3 ہجری میں کفار قریش کے ساتھ ساز باز رکھنے کی پاداش میں جب مدینے سے نکالے گئے تو وہ مدینے سے شمال کی جانب کوئی 200 میل کے فاصلے پر واقع وادی خیبر میں جا کر آباد ہو گئے، جو کہ ان کے ہم قوم یہودیوں کا ایک بہت بڑا مرکز تھا۔ خیبر کے یہودیوں نے مسلمانوں سے انتقام لینے کے ارادے سے قریش مکہ اور قبائل عرب سے ساز باز کی، جس کا نتیجہ 5 ہجری میں جنگ احزاب یا غزوہ خندق کی شکل میں رونما ہوا۔ خیبر کے یہودی اتحادیوں کے اس لشکر میں اپنی پوری طاقت سے شریک ہوئے تھے، جو کہ مسلمانوں کو تباہ و برباد کرنے کے ارادے سے جمع ہو کر مدینے پر حملہ آور ہوا تھا، بلکہ اس مہم کے سب سے بڑے محرک بھی وہی تھے۔ خیبر کی وادی بھی مدینے کی طرح نخلستانوں کی سرزمین تھی، جہاں یہودیوں نے متعدد قلعے تعمیر کر رکھے تھے۔ یہ لوگ ہر وقت اسی فکر میں غلطا رہتے تھے کہ اپنے حلیف قبیلوں کو بھڑکا کر ایک دفعہ پھر سے مدینے پر حملہ کریں اور مسلمانوں کو وہاں سے نکال کر مدینے پر قابض ہو جائیں۔ اس مقصد میں ان کے پرانے حلیف یعنی قبیلہ خطفان کے عرب ان کے ساتھ شامل حال تھے۔ مسلمانوں کو ان کی طرف سے ہر وقت خطرہ درپیش رہتا تھا۔ یہود خیبر اور بنو غطفان کی جنگی تیاریوں کی اطلاع پا کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنو غطفان کے ایک قبیلے بنو فرازہ کے پاس اپنے ایلچی بھیجے اور ان کے سامنے یہ پیشکش رکھی کہ اگر خیبر کو فتح کرنے میں بنو فرازہ مسلمانوں کا ساتھ دیں تو مسلمان انہیں بھی خیبر کے محاصل میں شریک بنا لیں گے۔ بنو فرازہ نے یہ پیشکش مسترد کر دی، کیونکہ یہودی بنو غطفان کو پہلے سے ہی خیبر کی نصف پیداوار دینے کا لالچ دے چکے تھے۔ اس کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ کو 30 آدمیوں کے ہمراہ دریافت حال کے لیے خیبر بھیجا۔ حضرت عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ نے یہودیوں کے سردار اسیر بن زرام سے کہا کہ اگر تم اطاعت قبول کر لو تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں یہودیوں کا رئیس اعظم تسلیم کر لیں گے۔ اسیر نے یہ پیشکش قبول کی اور 30 یہودیوں کے ساتھ حضرت عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہو لیا، لیکن بدگمانی کا یہ علم تھا کہ یہ جماعت دو دو ہو کر چلی، ہر دو میں ایک یہودی تھا اور ایک مسلمان۔ راستے میں مسلمانوں اور یہودیوں میں لڑائی ہو گئی اور مسلمانوں نے یہودیوں کو قتل کر دیا، جس میں سے صرف ایک یہودی بچا۔ اس کے بعد ماہ محرم 7 ہجری میں بنو غطفان کی ایک ٹولی نے مسلمانوں کی چراگاہ پر چھاپا مارا اور 120 اونٹنیاں چرا کر لے گئے، نیز ایک مسلمان کو بھی شہید کرتے گئے۔ ایک اور مسلمان سلمہ بن اکو رضی اللہ عنہ کو اس واقعے کی اطلاع ملی تو انہوں نے ڈاکوؤں کا تعاقب کیا اور ان پر اتنے تیر برسائے کہ ڈاکو اونٹنیوں کو چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ ان تمام حالات کے باعث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کشی کی تیاریاں شروع کر دیں اور حکم دیا کہ اس میں صرف وہی لوگ شامل حال ہوں جو جہاد کے لیے رغبت رکھتے ہوں۔ خیبر کی مہم پر 200 سوار اور 1400 پیدل سپاہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روانہ ہوئے۔ یہ پہلی مہم تھی جس میں لشکر اسلام کو 3 علم دیے گئے تھے۔ اس لشکر نے رجیح کے مقام پر، جو کہ خیبر اور غطفان کے درمیان واقع ہے، پڑاؤ ڈالا اور وہاں سے خیبر پر چڑھائی کر دی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خیال تھا کہ یہودی مقابلے کی بغیر صلح کی شرائط طے کر لیں گے، لیکن انہوں نے اپنی مستحکم قلعہ بندیوں میں بیٹھ کر مقابلے کی ٹھان لی۔ مسلمانوں نے قلعوں پر دھاوا بول دیا، یہ قلعے یکے بعد دیگرے سر ہونے لگے۔ ایک قلعہ کا موس، جس کا سردار مرہم نامی ایک مشہور پہلوان تھا، اس پر کئی دن سے متواتر مہمیں بھیجی گئیں جو کہ ناکام رہیں۔ ایک دن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم نے اعلان کیا کہ کل میں ایک ایسے شخص کو علم دوں گا جس کے ہاتھ پر فتح مقدر ہو چکی ہے۔ تمام صحابہ کرام رات بھر اس تمنا سے بے چین رہے کہ صبح ان کو یہ اعزاز حاصل ہو، مگر اگلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پکار کر کہا، علی کہاں ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ حاضر ہوئے اور ان کی آنکھیں آئی ہوئی تھیں۔ ان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دہن مبارک کا لعاب لگایا اور علم حضرت علی رضی اللہ عنہ کو عطا کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا موس کی طرف بڑھے اور ادھر سے مرہب بھی یہ رجز پڑتا ہوا نکلا۔ خیبر اچھی طرح جانتا ہے کہ میں مرہب ہوں، ہتھیاروں سے کھیلنے والا تجربے کار دلاور۔ ادھر سے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنا تعارف یوں کرایا، میں وہ ہوں کہ میرا نام میری ماں نے شیر رکھا، میں جنگل کے شیر کی طرح ڈراونی شکل رکھتا ہوں۔
مرحب اور علی رضی اللہ عنہ کے درمیان جنگ ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے تلوار کے ایک ایسا ہاتھ مارا کہ بار سر کو چیرتی ہوئی دانتوں تک اتر آئی، مرحب گر پڑا۔ مسلمانوں نے عام ہلا بول کر قلعہ سر کر لیا۔ اس قلعے کو سر کرنے میں تقریباً 20 دن لگ گئے تھے۔ ان مارکوں میں 93 یہودی ہلاک اور 15 مسلمان شہید ہوئے۔ یہودیوں نے ہار مان لی اور خیبر کی پیداوار کا نصف حصہ مسلمانوں کو بطور خراج دینا منظور کر لیا۔ قبیلہ بنو نذیر کے سردار کی بیٹی صفیہ رضی اللہ عنہ کو اس کی عالی نسب کے پیش نظر آزاد کر کے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے عقد زوجیت میں لے لیا۔ یہودیوں کے ہتھیار ڈالنے کے بعد صرف ایک یہودی رئیس کو قتل کی سزا دی گئی، جس کا جرم یہ تھا کہ اس نے ایک مسلمان کو فصیل پر سے پتھر کا پاٹ دے کر شہید کر دیا تھا۔ خیبر کی مہم سر کرنے کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وادی قرآن پر چڑھائی کی، جو کہ یہودیوں کی ایک دوسری بڑی آبادی تھی۔ یہ وادی خیبر اور تیمہ کے درمیان واقع ہے۔ یہاں کے یہودیوں نے معمولی سی مزمت کے بعد اطاعت قبول کر لی اور ان کے ساتھ بھی خیبر کی شرطوں کے مطابق صلح طے کر دی گئی۔ صلح حدیبیہ کی شرطوں میں قرار پایا تھا کہ مسلمان اگلے سال حج یا عمرے کے لیے مکے آ سکیں گے۔ یہ تمام واقعات ہم نے پچھلی ویڈیو میں آپ کو بتا دیے ہیں۔ چنانچہ 7 ہجری میں وہ تمام مسلمان جو پچھلے سال طواف کعبہ سے محروم رہ گئے تھے، ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق عمرہ ادا کرنے کے لیے مکے آئے۔ صلح کی شرطوں کے مطابق مسلمان نے تمام اسلحہ مکہ اور 8 میل کے فاصلے پر چھوڑ دیا، جن کی حفاظت کے لیے 200 آدمی کی جمعیت مقرر کر دی گئی۔ شرائط صلح کے مطابق مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میت میں 3 دن مکہ میں رہے، خانہ کعبہ کا طواف کیا، قربانیاں دی اور دوسرے مناسک ادا کیے۔ 3 دن کے اختتام پر مسلمان مکہ سے نکل گئے اور مدینہ کی طرف لوٹ گئے۔ یہ تمام واقعات ہم نے اپنی پچھلی ویڈیو میں تفصیل سے بیان کیے ہیں۔ ناظرین اور سامعین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ثابت ہوئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو لائک کر لیں۔ جزاک اللہ۔